شہر خلق خدا بن کے ایک آسرا آ گیا آ گیا. ناظرین کرام, یہ ممکنہ شب قدر ہے, اور ظاہر ہے شب قدر یعنی ہم نے علماء کرام سے جانا کہ اس سے بڑی شب کون سی ہو سکتی ہے. تو اگر آج ہی وہ شب ہے, ظاہر ہے ممکنہ شب قدر تو آج ہے ہی, تو یعنی ان لمحات سے زیادہ قیمتی لمحات جو علماء کرام نے بتایا ہیں ہی نہیں, پورے سال میں ان لمحات سے زیادہ قیمتی لمحات نہیں ہیں. تو بس یہ وقت دعا ہے. تو آئیے سب اپنے اپنے اذان کو متوجہ کریں, سب اپنے اپنے قلوب کو متوجہ کریں, اہتمام کیجیے, گھروں میں بیٹھیے, تشریف رکھیے, سارے اہل خانہ کو آپ سب کو بلائیے اور دست دعا بلند کیجیے, تاکہ میں گزارش کروں جناب قبلہ مفتی سہیل امددی صاحب سے کہ وہ آج کی اس شب جو کہ ممکنہ شب قدر ہے, شب 23 رمضان المبارک ہے, دعا کروائیں انشاءاللہ. قبلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وسیم بھائی, نہ جانے کس کی آمین ہائے ہائے اللہ کو قبول ہو جائے, بے شک, اور ہم سب کا بیڑا پار. اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنك السلام, تبارکت ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم. اللهم لك الحمد كما هديتنا بالإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا يا رب العالمين. اللهم بحق هذه الليلة المباركة إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. بحق شهر رمضان اقضِ حاجاتنا يا قاضي الحاجات, ادفع بلياتنا, حلل مشكلاتنا, اقضِ حاجاتنا, اسمع دعاءنا, حلل مشكلاتنا, اشف أمراضنا, اغفر أمواتنا بحق القرآن الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك, لا إله إلا أنت سبحانك, إني كنت من الظالمين. إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم بحق شهر رمضان أجرنا من النار, أجرنا من النار, أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
يا رحمن يا رحمن الدنيا يا رب السماوات والارض. اے مالک و مولا یہ ممکن شب قدر ہے مولا, ہمارے گناہوں کی بخشش فرما. یا الہ العالمین ہمیں معافی عطا فرما, ہم معافی کے لائق تو نہیں مگر تیری رحمت کے امیدوار ضرور ہیں, منہ اٹھا کر تیری ہی بارگاہ میں آتے ہیں. مولا کریم تیرے پیاروں کا واسطہ, اس رات کا صدقہ ہمیں حتمی مغفرت ہمیں عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں اپنی رحمتوں میں سے حصہ عطا فرما. مولا کریم ہمیں عذاب نار سے محفوظ فرما, ہمیں نار جہنم سے آزادی عطا فرما. مولا کریم اتنی آزمائشوں کے بعد بھی اے مالک و مولا ہماری زندگی نہیں بدلی, ہماری حالت ہمارے معمولات نہیں بدلے. مولا کریم ہمیں اپنا نیک بندہ بننے کی توفیق نصیب فرما, اپنے محبوب کا وفادار امتی بننے کی توفیق نصیب فرما, اتباع مصطفیٰ نصیب فرما, ہماری زبانوں کو گندی باتوں سے محفوظ فرما, گالم گلوچ سے, جھوٹ غیبت سے, چگلیوں سے, وعدہ خلافی سے بچا لے. یا الہ العالمین ہماری زبانوں کو اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر سے جاری و ساری فرما. اے رب کریم تیری بارگاہ میں کتنے ہاتھ بلند ہیں, یا الہ العالمین تیرے پیارے ہاتھوں کا صدقہ ہماری خالی جھولیاں اپنی رحمتوں سے مملو فرما, اپنا فضل و کرم ہمیں عطا فرما. مولا مسلمان کو مسلمان سے محبت نصیب فرما, ایک امت بننے کی توفیق نصیب فرما, سب کی پریشانیاں, سب کی مشکلات, سب کی مصیبتیں, سب کے کاموں میں رکاوٹیں دور فرما. مولا کریم جو بیمار ہے صحت نصیب فرما, بے اولاد ہے نیک و صالح اولاد نصیب فرما, تنگ دست وسعت رزق نصیب فرما, قرض دار ہے بارے قرض سے سبک دوشی نصیب فرما, رشتوں کے لیے آنکھیں پتھرا رہی ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, مولا ان کی بچیوں کو اچھے نیک صالح رشتے عطا فرما, تمام مرحومین کی مغفرت فرما, تمام عالم اسلام کی خیر فرما, مسلمانوں کو قوت عطا فرما, عروج عطا فرما, ملک پاکستان کو امن سلامتی کا گہوارہ بنا. مولا کریم جتنے مرحومین ہیں جن جن احباب نے دعاؤں کے لیے کہا, ملک پاکستان کے کتنے شہروں سے دعاؤں کے لیے کہا گیا, یو ایس اے سے, یو کے سے, یا الہ العالمین یورپ سے جن بھائیوں نے, ماؤں بہنوں نے دعاؤں کے لیے کہا, سب کی دعائیں مقبول فرما. اے آر وائی فیملی پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما, حاجی عبدالرؤف صاحب پر, حاجی جان محمد صاحب پر, حاجی اقبال صاحب پر, سلمان صاحب پر, محبوب صاحب پر, شعیب صاحب پر, سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما. یا الہ العالمین ان کو بری نگاہوں سے محفوظ فرما, حسد کینے سے ان کو بچا لے. یا الہ العالمین اے آر وائی ڈیجیٹل کی اس عظیم روحانی ٹرانسمیشن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ساری ٹیم پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما. یا الہ العالمین جو جو محنت کر رہے ہیں سب کو اس کا اجر دنیا اور آخرت میں عطا فرما. آج حاجی امین جاپان بیٹری والے کی یا الہ العالمین برسی ہے مالک و مولا, انہیں جنت الفردوس میں اعلی مقام نصیب فرما, ان کے تمام لواحقین کو صبر عطا فرما. یا الہ العالمین ہماری ایک ایک دعا پر فرشت کی آمین فرما, جو دعائیں ہمارے دلوں میں ہیں وہ دعائیں بھی مقبول فرما. بار بار حرمین طیبین کی زیارت نصیب فرما, حرمین طیبین کی زیارت نصیب فرما, حرمین طیبین کے دروازے ہم سب پر کھول دے. یا الہ العالمین ہم سب کی تمام دعائیں مقبول فرما. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو, گرد من گرد خانائے من, گرد زنو فرزندان من, گرد مال و دوستان من, تو حصار حفاظت می شوی, تو نگہدار باشی, بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.